سے تعلق رکھنے والے مصور عبدالجبار کے فنپاروں کی نمائش صبح امید کے عنوان سے اسلام آباد میں منعقد ہوئی. مصور اپنے فنپاروں میں مختلف رنگوں کے خوبصورت امتزاج سے عام سے مناظر کو انتہائی دلفریب بنا دیا ہے. امن کی علامت فاختہ مزدور کے خون پسینے سے بنے کچے پکے مکانات اور آس اور امید کی نئی کرن کے مناظر دیکھنے کے لائق ہیں. ایسی بستی ہو جس میں امن ہو, اس میں وائٹ پیجن میں نے ایڈ کیے ہیں جو امن کی نشانی ہے, اور جوٹ پہ بنانے کا میرا مقصد بھی یہی تھا کہ جوٹ کا بھی ایک غریب مزدور کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہوتا ہے. شوخ رنگوں سے سجے کچے بستی کے پختہ نظاروں کو دیکھنے کے لیے شائقین کی بڑی تعداد کھچی چلی آئی اور عبدالجبار کے فن کو خوب سراہا. اس کا مین جو مونو رہا ہے وہ امن رہا ہے. آج کل حالات چل رہے ہیں اس لحاظ سے, اور ایک نیچرل چیزیں نظر آئیں, لوگوں کو زندگی کا ایک تصور نظر آئے. فن کے دلدادہ افراد کے لیے اسلام آباد کی مقامی آرٹ گیلری میں یہ نمائش جنوری کے آخری دن تک جاری رہے گی. عبدالجبار نے اپنے فنپاروں کے ذریعے یہ پیغام دیا ہے کہ امن اور انصاف کی امید کبھی دم نہیں توڑتی. کیمرامین مسعود شاہد کے ساتھ وجیہ خانے, ڈان نیوز, اسلام آباد.